बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान के सारे सूबों में ही सियासी अदम इस्तेहकाम उरूज की तरफ जा रहा है और कहीं ठहराव नहीं आ रहा। अगर हम सिंध की तरफ देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ MQM का महाज इकट्ठा हो रहा है और वो बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। कह रहे हैं जी कि प्री पोल रिगिंग कर ली है पीपल्स पार्टी ने। जो बलदियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं 15 जनवरी को, हो रहे नहीं हो रहे, पीपल्स पार्टी तो कह रही है कि हो रहे हैं। MQM कहती है जी कि आपने जो हल्का बंदियाँ की वो बदनीयती पर मबनी हैं। क्या पीपल्स पार्टी ने हल्का बंदियाँ की हैं या इलेक्शन कमीशन ने की हैं? ये एक बड़ा बुनियादी नुक्ता है जो पीपल्स पार्टी उठाती है कि हम कैसे इस सारे मामले में कहीं पर भी मुदाखलत कर सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर आईनी तौर पर तो इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियाँ की हैं। सो इन इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है, ये इल्ज़ामात क्यों लग रहे हैं, ये हम पूछेंगे आज अपने प्रोग्राम में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे और फिर पीपल्स पार्टी के गवर्नेंस के ऊपर जो एक परसेप्शन है कि ना तो गवर्नेंस अच्छी है, फिर करप्शन का एक बाज़ार गर्म है। हर जमात इनके ऊपर यही इल्ज़ाम लगाती है, सिंध में भी और मरकज़ में भी। जब पीपल्स पार्टी की गवर्नेंस का जिक्र आता है तो बहुत ज़्यादा तनकीद की जाती है। ये क्यों है? बिलावल साहब की जो तस्वीर आई जहाँ पे बच्चों के नंगे पाँव थे और उनके चेहरों से गुर्बत झलक रही थी, तो उस तस्वीर पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद हुई है। तो हम ये भी पूछेंगे कि पीपल्स पार्टी के बारे में जो परसेप्शन है उसमें कितनी हकीकत है और कितना फसाना है। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में तो हमारे साथ मौजूद होंगे सेनेटर सईद गनी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं और जो सीनियर सूबाई वज़ीर भी हैं। लेकिन दूसरे हिस्से में हम कुछ पंजाब की सियासत की बात भी करेंगे। परवेज़ इलाही साहब की कुर्सी कितने ख़तरे में है, एतमाद का वोट क्यों नहीं ले रहे, और PTI के अंदर धड़ों की खबरें हैं, ये खबरें कितनी दुरुस्त हैं। तो पहले हिस्से की तरफ चलते हैं जी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगता है कि जमहूरियत के हवाले से और डेवोल्यूशन ऑफ पावर के हवाले से मरकज़ में उनका मौक़िफ़ कुछ और है और अपने सूबे में बहुत तज़ाद नज़र आता है उनके नाक़दीन को। क्या वाकई तज़ाद है डेवोल्यूशन ऑफ पावर पे? कहीं नज़रियाती तौर पर वहाँ कुछ और कहा जाता है, यहाँ अमलन कुछ और किया जाता है। तो बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद है सेनेटर सईद गनी साहब। सबसे पहले तो जो बुनियादी सवाल है इस वक्त आपके, जब हम बात कर रहे हैं तो कराची में एहतजाज हो रहा है, आपकी सारी मुखालिफ जमातें और मरकज़ में आपकी इत्तेहादी MQM, क्योंकि आप उस इत्तेहाद का हिस्सा हैं, वो सब आपके ख़िलाफ़ हैं। तो आप लोग फिर भी इलेक्शंस करवाने जा रहे हैं और आप इलेक्शन के हक़ में रैलियाँ निकाल रहे हैं, वो आपके ख़िलाफ़ निकाल रहे हैं। देखिए, एक तो अगर आप सिंध की सियासी तारीख पर ज़रा नज़र डालें ना, तो जब भी इलेक्शंस होते हैं तो यहाँ पीपल्स पार्टी वर्सेस सारी पार्टियाँ होती हैं, सब इकट्ठे हो जाते हैं और इलेक्शन हमारे सामने इकट्ठे होकर लड़ते हैं। पाकिस्तान में पूरे में कुछ भी हो रहा हो, सुबह सिंध की पॉलिटिकल डायनेमिक्स ज़रा डिफरेंटली आपको नज़र आएंगी। अच्छा, अगर बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से आप बात कर रही हैं कि सारी सियासी जमातें एहतजाज कर रही हैं, तो वो मुख्तलिफ वजूहात हैं। MQM का ये शायद ख्याल है कि इलेक्शंस अभी नहीं होने चाहिए और पहले हल्का बंदियों पे जो एतराज़ात हैं उनके वो उसको एड्रेस किया जाना चाहिए। आपका क्या ख्याल है इस बारे में? मैं बताता हूँ। जबकि जमात इस्लामी जो है वो चाह रही है कि इलेक्शंस हो जाने चाहिए। PTI भी यहाँ सो कॉल्ड जमहूरियत की चैम्पियन बनी हुई। हालांकि पंजाब में जब इनकी हुकूमत आई तो उन्होंने वाइंड अप कर दिया था, लोकल गवर्नमेंट के पूरे सिस्टम को उड़ा दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया, उसके बाद भी रिस्टोर नहीं किया। और जब बिल्कुल उनकी टर्म पूरी हो रही थी तो एक हफ़्ता पहले उनको बहाल करके सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर उन्होंने अमल दरामद कर दिया। KPK के अंदर भी उन्होंने जब पहली टर्म खत्म हुई तो पता नहीं कितने सालों तक इलेक्शंस नहीं कराए, वो टालते वो अभी भी जो कराए उनके पास फंड्स नहीं है, वो आधा हिस्सा हुआ है। ठीक है, तो बलूचिस्तान में भी अभी जाके इलेक्शन हुए, कई सालों तक बीच में नहीं हुए। सिंध वो वाहिद सूबा था जिसने 2015 में जब इलेक्शन हुए तो जो भी इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको अपनी टर्म पूरी करनी थी। हालांकि कराची में हमारा मेयर नहीं था, हैदराबाद में हमारा मेयर नहीं था, मीरपुर खास में हमारा मेयर नहीं था। जो शहरी इलाके थे वो MQM के पास थे, हमारे मुखालिफ थे उस वक्त, लेकिन हमने उनकी मुद्दत जो है वो पूरी करवाई, तो हमने उसको नहीं रोका। फिर उसके बाद भी जो ताख़ीर हुई है, अगर उसकी वजूहत पर आप जाएँ तो वो मुख्तलिफ़ जमातों की जानिब से इस बात पे एहतजाज होता था, शोर मचाते थे कि जो बल्दियाती निज़ाम है उसको इम्प्रूव कीजिए। तो ज़ाहिर है उसमें जब डायलॉग्स होते हैं तो उसमें ताख़ीर हुई। इलेक्शन जानबूझ के हमने कभी भी डिले नहीं किया। उसकी वजह इसलिए कि हम जीत रहे हैं सिंध में। अभी भी देखें 4 डिवीजन्स में। अब तो आपके ऊपर प्री रिगिंग जो है ना, वो प्री पोल रिगिंग का इल्ज़ाम लग रहा है, अब धांधली आपने कर ली। लेकिन देखिए, हम इसलिए इलेक्शन से नहीं भाग सकते कि पूरे सूबे सिंध का माहौल ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी के फेवर में है। 4 डिवीजन जहाँ इलेक्शन हुआ है पीपल्स पार्टी ने स्वीप किया है, पूरा स्वीप किया है। वहाँ कोई जमात हमारे मुकाबले में नहीं खड़ी हो सकी। हैदराबाद और कराची के जो इलेक्शंस होने लगे हैं, हैदराबाद में भी सैकड़ों उम्मीदवार हमारे अनपोज आ गए हैं। मुझे ये बताइए कि ऐसे इलेक्शन जो आप कह रहे हैं कि होने लगे हैं, आप कह रहे हैं 15 को होंगे इलेक्शन इंशाल्लाह, और सारी जमातें अगर एहतजाज कर रही हैं और उसको पहले से मुतनाज़े वो बन गए हैं, फिर उन इलेक्शंस का मुतनाज़े तो कुछ नहीं है। देखिए, जमात इस्लामी कह रही है इलेक्शन करवाएं, PTI कह रही है इलेक्शन करवाएं, तो उनका और कोई तनाज़ा नहीं है।
सिर्फ एमक्यूएम ये कह रही है कि जो डिलिमिटेशन है वो ठीक नहीं है। अच्छा, उस पर भी एक बात ज़रा समझने की ज़रूरत है कि हल्का बंदी का जो इख्तियार है वो इलेक्शन कमीशन के पास है, सूबाई हुकूमत के पास नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने कैसे ऐसी हल्का बंदियां की कि हल्का बंदी ठीक है, नहीं, आपने कैसे माइंड बना ली कि ठीक नहीं है? नहीं, मैंने तो ये कहा ही नहीं। मैं ये कह रही हूँ कि उन्होंने ऐसे हल्का बंदियां की क्या जो एमक्यूएम कहती है कि कहीं पे जो यूसीज हैं, जो ज़्यादातर पीपल्स पार्टी के वोट बैंक वाले यूसीज हैं, वो 20,000 वोटर्स के ऊपर है, गलत कहते हैं, और उनकी जो है वो 90,000 वोटर्स के हो, और फिर यूसीज गलत कहते हैं। देखिए बात ये है, मेरी सुने, एक तो ये जो कॉन्सेप्ट आता है ना कि हल्का बंदियों में एक जगह 90,000 एक जगह 30,000 है। आज तक कोई एक हल्का बंदी मुझे दिखा दीजिए, एक, जब से पाकिस्तान बना है, जब से डिलिमिटेशन हो रही हैं, कौमी की हो, सूबाई की हो, बल्दियात की हो, कि तमाम हल्के जो एक ही किस्म की आबादी के ऊपर बने हो, बिल्कुल नहीं बनते। इवन अभी जो इलेक्शन कमीशन ने रिसेंटली हल्का बंदी की है कौमी और सूबाई की, अभी की है, जिसके ऊपर इलेक्शन हुए नहीं होने हैं, उसमें 4 लाख पर भी कौमी असम्बली का हल्का है, 11 लाख पर भी कौमी असम्बली का हल्का है, 13 लाख पर भी कौमी असम्बली का हल्का है। तो एक जैसी तो नहीं है। इसी तरह आप सूबाई में देखेंगे उसमें भी फ़र्क मिलेगा। ये जो ग्राउंड रियलिटीज़ होती हैं उसकी बुनियाद पे करते हैं, और कानून और जो आइन उनको गाइडलाइन देता है उसके अंदर रह के इलेक्शन कमीशन हल्का बंदी करता है। क्या अदम एतमाद में आप लोगों ने वादा किया था कि ये हम सारे आपके रिजर्वेशन खत्म करेंगे? मैं आता हूँ ना, पहले मैं हल्का बंदी तो समझाऊँ आपको ना। मैं हल्का बंदी का ही पूछ रही हूँ। नहीं, मैं आपको पहले इस पर समझाऊंगी। ये है कि देखिए, जो 20,000 पे कहते हैं, 20,000 पे एक यूसी भी नहीं है। 45, मैं आपको बताता हूँ, 45,000 से लेके 75,000 के दरमियान की आबादी पर यूसीज कराची में होनी चाहिए। और उसमें फिर ये है कि पता नहीं 5% या 10% है, शायद 10% होगा, मुझे याद नहीं आ रहा, कि 45,000 से 10% कम पे भी हो सकती है, 75,000 से 10% ऊपर पे भी हो सकती है। ये कानून के अंदर मौजूद है कि अगर हालात ऐसे हो तो वो बना सकते हैं। फिर कानून में ये भी लिखा है कि अगर इससे हटके भी बनानी पड़े, अपर साइड पे या लोअर साइड पे भी, तो वो बना सकते हैं, लेकिन उसकी वो जस्टिफिकेशन देंगे, उसकी रीजनिंग देगी इलेक्शन कमीशन की हम क्यों कर रहे हैं। तो ये जो कानून के जो बैरियर है ना 45 से 75 वाला और +-10% वाला, उससे हटके 3 यूसीज हैं लोअर साइड पे, 3 सिर्फ 246 में से 3 हैं जो लोअर साइड पे हैं, और शायद 5 या 6 होंगी जो अपर साइड पर हैं। वो जो तीनों लोअर साइड वाली हैं, वो तीनों पीपल्स पार्टी के वोट बैंक वाला इलाका है? नहीं, देखिए मैं आपको बताऊं, वैसे पूछ रही हूँ, मैं सवाल आपको बता रहा हूँ, देखिए अभी तो इलेक्शन हुए नहीं, तो मैं कैसे कहूँगा क्या है। नहीं, मतलब एक परसेप्शन होती है कि अच्छा, मैं बता रहा हूँ ना कि क्यों है वो इसलिए है कि कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे आबादी स्कैटर्ड है, बहुत फैली हुई है, और उसको अगर वो हल्का बनाते हैं, तो जब हल्का बनाने जाते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें उनको नज़र में रखनी पड़ती है कि हमने ये लाइन क्रॉस नहीं करनी, हमने यहाँ तक रहना कुछ। तो वो जो कानून ने दायरे बनाए हुए हैं उसके अंदर रहते हुए उनको हल्का बना रहे हैं, तो वो 3 उसमें बनी है। लेकिन कई हल्के ऐसे हैं जो 75,000 से ऊपर हैं और पीपल्स पार्टी के हल्के हैं। मैं जिस यूसी में हूँ वो एमक्यूएम कभी नहीं जीती, ना कभी जीतेगी। हम जीतेंगे, वन साइडेड है। उसकी पुरानी सेंसस पे आबादी जो है वो 78,000 है, 50,000 वोट है उस यूसी में। अगर हमारे हाथ में होता, बदयानती होती, तो हम उसको 2 में करते, दोनों में जीते, कोई और तो नहीं जीत सकता था। तो एमक्यूएम के इलाके यकीनन हो सकता है कुछ ऐसे हो जिनमें आबादी ज़्यादा हो, लेकिन ऐसे इलाके भी हैं जो एमक्यूएम के नहीं है। अच्छा, ये बताएं, आपके ख्याल में एमक्यूएम को क्या फिर वजह है? उन्होंने वजह तो अब यूसी की सारी बना दी। अब उनका जो सारा मुद्दा है वो यही है कि एक तरफ 20,000 है और वो सारे पीपल्स पार्टी वाले हैं जो कम आबादी, तो 20,000 है नहीं, मैंने आपको बता दिया। चले, वो कहते हैं सब कम आबादी वाली यूसीज पीपल्स पार्टी के वोट बैंक वाली हैं, और जो ज्यादा वाली है वो हमारी हैं, 90,000 वाली। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूँ, लेकिन उनका मैं पूछे, आपके ख्याल में उनकी वजह क्या है, झगड़ा क्या है? मेरी गुजारिश सुन ले। 2013 से पहले जो बल्दियाती इलेक्शन की हल्का बंदी वो हुकूमतें करती थी, जो हुकूमत होती थी वो करती थी। ठीक है। 2013 में जब हमने कानून बनाया तो हमने हल्का बंदी की, सिंध हुकूमत ने हल्का बंदी की, कानून के मुताबिक की। एमक्यूएम कोर्ट में चली गई, उन्होंने कहा कि हल्का बंदी जो है वो हुकूमत नहीं कर सकती, उनको नहीं करनी चाहिए। मतलब सारी ज़िंदगी हमारे मुखालिफ करते रहे, हम उन पर इलेक्शन लड़ते रहे, लेकिन जब हमारी हुकूमत आई और हमने हल्का बंदी की तो अदालतों ने कह दिया नहीं, तुम ये भी नहीं कर सकते, वो तुम जो है वो इलेक्शन कमीशन, तो फिर इलेक्शन कमीशन ने की। अब वो हल्का बंदी ले लें, पंजाब की ले लें, केपी की ले लें, बलूचिस्तान की ले लें, सारी तारीख में जितनी हल्का बंदियाँ हुई हैं वो ले लें, अगर उसमें और इस पर कोई ज़मीन आसमान का फ़र्क हो तो हम इसके बिल्कुल मुजरिम है। लेकिन वो अव्वल तो किया इलेक्शन कमीशन ने। दूसरा, मैं आपको बता रहा हूँ कि 2001 के मुकाबले में और बाकी माजी के मुकाबले में ये हल्का बंदियाँ बहुत बेहतर हैं। अब चूंकि किसी को सूट नहीं करती होंगी, किसी को करती होंगी, वो उस पर मचा रहे शोर। हमने तो आपके ख्याल में झगड़ा क्या है उनका? मतलब आपकी भी एक एनालिसिस है ना कराची की पॉलिटिक्स में, आपके ऊपर तो इल्जाम भी आपको पता है, सारे लगता है कि आपने सारे इलेक्शन हरवा दिए बाकी लोग। एक मैं अर्ज करूँ आपसे, दूसरी, हल्का बंदी का एक कानून है, डिलिमिटेशन का एक कानून है, उस कानून के मुताबिक हल्का बंदी होती है। नहीं, वो बात होनी गई, ये समझना जरूरी है। हाँ। जब इलेक्शन कमीशन हल्का बंदी करता है
تو اس کے بعد جو شخص متاثر ہوتا ہے وہ اپیل میں جاتا ہے پہلے الیکشن کمیشن میں، وہاں وہ اپنی بناتے ہیں، ٹریبیونلز بناتے ہیں، ان میں اپیلیں ہوتی ہیں، اپیلیٹ وہ بناتے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں اپیلیں ہوتی ہیں. پھر اس سے اگر کوئی شخص سیٹسفائی نہیں ہوتا تو ہائی کورٹ جاتا ہے، اس سے سیٹسفائی نہیں ہوتا تو سپریم کورٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے، پورا میکینزم ہے کہ آپ جا سکتے ہیں اپنی گریونسز لے کر. ایم کیو ایم نے یہ تمام فورم استعمال کیے. اگر ہم نے غلط کیے ہوتے، ہماری فیور میں ہوتے، بہت ہی اس طرح جس طرح آپ بتا رہی ہیں زمین آسمان کے کلابے ہم نے ملائے ہوتے، تو پھر شاید سپریم کورٹ تو ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، ہائی کورٹ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. تو الیکشن کمیشن نے تو چلے خود کیا تھا تو وہ کر سکتے تھے. اور دوسری بات، کراچی میں 307 اپیلیں الیکشن کمیشن کے سامنے گئی تھیں، 307. اس میں ہمارے لوگوں کی بھی تھی. ٹھیک ہے، مطلب ہم بھی کہیں مطمئن نہیں تھے تو ہم نے بھی اپیلیں کی تھیں. تو کچھ انہوں نے ایکسیپٹ کر لی، کچھ انہوں نے ریجیکٹ کر لی. اب یہ کہنا کہ اگر ہم نے کی تھی تو بھائی ہم نے کی تھی تو اپیلوں میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پری پول ریگنگ نہیں کی. ایک بریک لے لیتی ہوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی سید غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، دیکھتے رہیے نیوز ٹوڈے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. جی اچھا، ایک تو یہ کہ عدم اعتماد کے معاہدے کا میں نے ذکر کیا کہ تاثر یہ ہے کہ آپ لوگوں نے وعدہ کیا تھا بہت سارا کہ یہ جو جتنا بھی مقامی حکومتوں سے اور کراچی کے اختیارات کے معاملات ہیں یہ لوگ آپ حل کریں گے، ان کے تحفظات دور کریں گے. وہ نہیں کیا آپ نے دور. پہلی بات تو یہ کہ کراچی کے اختیارات کچھ نہیں ہوتے، جو بلدیاتی اداروں مطلب مقامی حکومتوں کے مطابق. دیکھیں جو بھی معاہدے ایم کیو کے ساتھ ہوئے تھے ہمارے، یا جو بھی اس کے اندر پوائنٹس تھے، اس میں بہت ساری چیزوں پر عمل درآمد ہوا ہے. وہ اس طرح کہ گورنر ان کی ریکمنڈیشن پہ آنا تھا، وہ آیا. کراچی کے ایڈمنسٹریٹر پہ ان سے مشاورت ہونی تھی، ان سے مشاورت ہوئی اور مرزا وہاب کو ہٹا کے ایک سرکاری افسر کو لگایا گیا. کچھ کراچی کے جو ضلع تھے ان کے ایڈمنسٹریٹرز جو ہیں ایم کیو ایم کی مشاورت سے لگانے تھے، ان سے مشاورت ہوئی اور ہم نے وہ لگائے. وہ الگ بات ہے کہ الیکشن کمیشن نے اس پہ اعتراض اٹھا دیا. اس کے علاوہ جو بلدیاتی قانون کے اندر ترامیم ہونی تھیں اس پر تقریباً تمام چیزوں پہ ہمارا اتفاق ان سے ہو گیا، اور وہ قانون کا حصہ کسی بھی وقت بن سکتے ہیں. وہ بھی چیزیں تیار، اس میں بھی اتفاق ہو گیا ہے. جو پروونشل فائننس کمیشن ہوتا ہے اس کے اوپر بھی کچھ چیزیں طے ہوئی تھیں، اس پر بھی اتفاق ہو گیا ہے. یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اب جو وہ بات کہتے ہیں کہ اس میں لکھا ہے کہ جی حلقہ بندیاں مل کے کریں گے، حلقہ بندیاں ہم نے کرنی نہیں، ہمارا کام ہی نہیں ہے. اور ایک چیز یہ کہ یہ معاہدہ سے کب ہوا؟ اپریل میں غالباً، شاید میرا خیال ہے اپریل میں یہ نو کانفرنس کو موشن آیا تھا، اس وقت کی بات ہے. یہ حلقہ بندی جس کی یہ بات کر رہے ہیں یہ تو دسمبر 2021 میں ہوئی تھی. اس معاہدے سے بھی پہلے جب یہ پی ٹی آئی کی حکومت کا حصہ تھے اور ہم اپوزیشن میں تھے، یہ اس وقت حلقہ بندی الیکشن کمیشن کر چکا تھا. اب اگر ایک حلقہ بندی قانون کے مطابق الیکشن کمیشن نے کر لی ہے تو ہم کیسے یہ معاہدہ بیٹھ کے کریں گے کہ جی جو اختیاری میرا نہیں ہے میں آپ کے ساتھ معاہدہ کروں کہ جی ہم مل کے کریں گے چیزیں. میرا خیال ہے ان کی جو خواہش ہے وہ یہ کہ سندھ حکومت کے طور پر الیکشن کمیشن سے یہ کہے کہ ہمارے اتحادیوں کی یہ تحفظات ہیں وہ چاہتے ہیں وہ آپ کہیں. دیکھیں ہم کہہ نہیں سکتے. میں آپ کو اب تھوڑا جو عدالتوں کے فیصلے وہ بتاؤں آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشن کمیشن نے ایم کیو ایم نے سپریم کورٹ میں کیس کیا تھا. سپریم کورٹ نے انہی حلقہ بندیوں کی بنیاد پہ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ الیکشنز آپ جو ہیں وہ شیڈول کے مطابق کروائیے. اور ایم کیو ایم جو پٹیشنر تھی ان کو کہا کہ اگر پٹیشنر کے کچھ گریوانسز ہیں حلقہ بندیوں پر تو وہ الیکشن کمیشن اور سندھ حکومت کے سامنے جا کے ریز کریں. اس پر ایم کیو ایم نے خط لکھا چیف سیکرٹری کو اور اس میں کہا کہ جی ہمارے یہی اعتراضات ہیں جو سپریم کورٹ نے کہا تھا اس کے فیصلے کی روشنی میں. جب وہ خط حکومت کے پاس آیا تو ظاہر ہے سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ حکومت اور الیکشن کمیشن کو کہیں، اور چونکہ حلقہ بندی کا اختیار ہمارا نہیں ہے، قانون ان کو حق دیتا ہے کہ وہ کریں، تو ہم نے وہ خط الیکشن کمیشن کو بھیجا کہ آپ بتائیے کہ اس خط کے اوپر ہم کیا کریں. تو الیکشن کمیشن کا کوئی جواب نہیں آیا. مین وائل بیچ میں ایک مرتبہ پھر الیکشن جو ہے وہ ملتوی ہو گئے سیکیورٹی کے ریزنس کی وجہ پہ، آپ کو یاد ہوگا. اس کے بعد کچھ جماعتیں جو تھیں وہ سندھ ہائی کورٹ چلی گئیں اور انہوں نے کہا کہ جی حکومت جو ہے بلا وجہ انتخابات میں تاخیر کر رہی ہے، آپ انتخابات جلدی کروائیے. اس پر سندھ ہائی کورٹ کا واضح فیصلہ ہے. انہوں نے الیکشن کمیشن کو یہ کہا کہ انتخابات کرانا آپ کا کام ہے، اسے مداخلت نہیں کرنا چاہتے، لیکن بلدیاتی انتخابات ودن 60 ڈیز آپ کروائیے. تو انہوں نے پھر 15 جنوری کی ڈیٹ دے دی. تو صوبہ سندھ میں سندھ ہائی کورٹ کا واضح ایک حکم ہے کہ 60 دن کے اندر اندر آپ کو الیکشن کرانی ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق جو ایم کیو نے خط لکھا انہوں نے الیکشن کمیشن کو بھیج دیا. اب حکومت خود سے نہ تو الیکشن آگے کر سکتی ہے نہ حلقہ بندی کو انڈو کر سکتی ہے. یا تو الیکشن کمیشن یہ جو خط ہم نے بھیجا ہے اس کے اوپر کوئی ہمیں کہہ دے کہ جی ٹھیک ہے آپ دوبارہ سے کر دیجئے،
तब आप एक और खत लिखते हैं अपने इत्तेहादियों को राजी करने के लिए? नहीं, वो खत लिखना तो मसला नहीं है ना, लेकिन इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है। देखिए नहीं, वो अपना इख्तियार एक्सरसाइज करेंगे ना। आप अपनी नियत लिख चुके हैं ना, आप नियत दिखा दें कि हाँ हमें आपके तहफ़्फ़ुज़ात का बड़ा हम लिख पास चुके हैं है। ना, लिख चुके हैं, दोबारा नहीं हम लिखेंगे। नहीं लिख चुके, अब जवाब तो आया ना वहाँ से कोई। अच्छा, अब आप कह रहे हैं कि 15 को इलेक्शंस हो रहे हैं और बिलावल साहब ने कहा कि मेयर जो है वो एक जियाला होगा। अब उसके ऊपर तो बहुत ज़्यादा, आपको पता, उसके बाद तो बहुत ज़्यादा रिएक्शन आया। तो इसका मतलब है कि वो समझते हैं कि जितना आपने ये हल्का बदिया सब कुछ, बेशक आप कह रहे हैं इलेक्शन कमीशन ने किया, बट वो कहते हैं पीपल्स पार्टी ने किया। आप लोगों ने क्या किया इसमें? मतलब कोई देखिए मेल मिलाप किया क्या? एक मेरी सुने, देखिए जो जमातें बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं, हर जमात ये चाहती है और उसकी ये ख्वाहिश है और बिल्कुल जायज़ बात है, हक है उसका कि वो कोशिश करे कि ज़्यादा से ज़्यादा नशिस्तें वो जीतें ताकि उनका मेयर भी आए और टाउन्स के चेयरमैन भी उनके आएँ। तो अगर MQM ये कोशिश कर सकती है, ख्वाहिश कर सकती है, जमात इस्लामी कोशिश कर सकती है, ख्वाहिश कर सकती है, PTI ख्वाहिश कर सकती है, कोशिश कर सकती है, पीपल्स पार्टी क्यों नहीं कर सकती है? तो अगर पीपल्स पार्टी ये एफर्ट कर रही है या कोशिश कर रही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नशिस्तें जीतें और मेयर जो है कराची का अगला पीपल्स पार्टी का हो, तो इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है। अच्छा, अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। बलदियाती इंतखाब के इर्द गिर्द घूमती हुई एक मूव जो चली, अब तो MQM एहतजाज करी और इस एहतजाज में उन्होंने अपने तमाम नाराज़ धड़ों को आने की दावत दी और अब ऐसे लग रहा है कि सारे धड़े इकट्ठे हो रहे हैं, वापस इत्तेहाद हो रहा है MQM का। PTI ये कहती है कि ये कराची में हमें फारिग करवाने के लिए एस्टैब्लिशमेंट करवा रही है। MQM से जिन लीडर से मेरी गुफ्तगू हुई, वहाँ से ये लगता है कि वो इत्तेहाद आपके मुकाबले पे आ रहा है। तो आपको भी लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट जो है वो कराची में इतनी कंसर्न है कि PTI इतनी ज़्यादा यहाँ पे हो गई? और कैसे देखते हैं आप इस इत्तेहाद को? कौन कंसर्न है, कौन नहीं है, कौन कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, ये तो आपको मुस्तफ़ा कमाल बता सकते हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी बता सकते हैं या फारूक सत्तार बता सकते हैं। उनको कौन कह रहा है, कौन नहीं कह रहा है, ये तो मुझे नहीं पता कि वो किसी के कहने पे हो रहा है या ख़ुद से हो रहा है। लेकिन अगर MQM जो किसी वक्त में एक जमात हुआ करती थी, बाद में उसके फैक्शंस बन गए, अगर आज इकट्ठा होना चाहते हैं तो मैं नहीं समझता कि मुझे ये हक़ है कि मैं एतराज़ करूँ उस पर या मैं कोशिश करूँ कि ये हो जाए, उनकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन ज़ाहिर है जब वो इकट्ठे होंगे तो ये खुशफहमी PTI की हो सकती है कि उनको फारिग करने के लिए करें, लेकिन वो पहले से फारिग है कराची से। आपको याद होना चाहिए कि फैसल वाउडा एक सिटिंग मिनिस्टर था PTI का, उसकी नशिस्त जब खाली हुई, जो PTI ने जीती थी 2018 में, और जब बाई इलेक्शन हुए उस पर आज से तकरीबन कोई साल 1.5 साल पहले, तो PTI पहले नंबर से कोई 5वें 6ठे नंबर पर चली गई थी। तो ये फारिग हो गए थे तो गए थे ना, वरना तो क्या था। बल्कि मैं तो और भी लोगों को याद कराता हूँ कि आरिफ अलवी साहब जब 2018 में जीते थे इलेक्शन तो उन्होंने लिए थे 90,000 वोट। उसी नशिस्त पे कोई 3 महीने बाद दोबारा इलेक्शन हुआ, PTI हुकूमत में आ गई थी, वोट बढ़ना चाहिए था ना, वो 30,000 पे आ गए। जो नशिस्त इमरान खान ने छोड़ी गुलशन इकबाल में, उन्होंने लिए थे 90,000 वोट। 3 महीने बाद जब उसी सीट पे दोबारा इलेक्शन हुआ तो वो आलमगीर साहब जीते थे कोई तकरीबन 30,000 वोट लेके। तो वो कहते हैं ना बाई इलेक्शन में ज़रा कम नहीं, तो बाई इलेक्शन जब पीपल्स पार्टी लड़ती है तो हमारे वोट तो बढ़ जाते हैं। सूबा सिंध में जितने बाई इलेक्शन हुए पीपल्स पार्टी का वोट तो बढ़ा है ना। अच्छा, ये जो परसेप्शन है पीपल्स पार्टी के बारे में कि आप लोगों ने कोई काम नहीं किया, और इंटीरियर सिंध के हवाले से भी आपने देखा चेयरमैन साहब की जो तस्वीर आई उन बच्चों के साथ जो कि नंगे पाँव थे बच्चे उनमें से कुछ, उसके ऊपर भी जो तनकीद हुई, वो यही एक परसेप्शन है पंजाब में भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी, कि भाई आपने इंटीरियर सिंध का को बुरा हाल कर दिया और वही हाल आप पहली बात तो ये है, कराची का करना चाहते हैं। पहली बात तो ये है कि उस तस्वीर पे अब ज़ाहिर है जिन्होंने कीड़े निकालने वो निकालते रहे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उन बच्चों के चेहरों पे जो खुशी थी बिलावल साहब के साथ बैठकर उनको मिलकर, आप उसको ज़्यादा देखना चाहिए। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी वो वाहिद लीडर है पाकिस्तान का जो आज भी फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ में जा रहा है और वहाँ लोगों से मिल रहा है और उनके जो तकलीफ़ें हैं उसमें अपने आप को वो उनके साथ खड़ा करता है। इमरान खान सूबा सिंध में सिर्फ एक मरतबा आया है सैलाब के बाद, और वो भी कई महीनों बाद, और वो कहीं नहीं गया। वो अपने किसी लीडर के घर गया सखर में, वहाँ 40-50 लोगों को बुला के कहा ये फ्लड अफेक्टीज़ हैं, और एक एक प्लेट में बिरयानी मिला के उनको खिलाई उसने। तो उस पर लोगों को एतराज़ नहीं होना होता। और ये अगर बिलावल भुट्टो ज़रदारी उस गरीब बच्चों के साथ जाके खड़ा होता है जिनकी खुशियों में इजाफा हो जाता है, उस पर एतराज़ है। नहीं, वो मतलब इमरान खान कोई वो माइलस्टोन नहीं है पॉलिटिक्स का कि आप ये उनसे कंपेयर करेंगे। बात ये है कि गुर्बत तो है ना, इसमें तो कोई एतराज़ नहीं है। हमने तो नहीं कहा कि हमने कोई गुर्बत मिटा दी है और सारे लोग खुशहाल हो गए, ये तो हमने नहीं कहा। मसले तो हैं, गुर्बत तो है, और जितना नुकसान सूबा सिंध में सैलाब के आने के बाद हुआ है लोगों का, उसका लोगों को एहसास ही नहीं है। पीपल्स पार्टी तो कम से कम उन लोगों के साथ खड़ी है ना। हम तो पता नहीं कितने लाख घर लोगों को बना के दे रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे जल्दी बना के देंगे सबको। ये इनकी PTI की तरह 50 लाख का वादा करके गायब नहीं हो जाएंगे, हम लाखों घर बना के देंगे लोगों को।
ہم جو نقصان سیلاب میں ہوا اس کا ازالہ کر رہے ہیں. تو یہ کام جو ہم اچھا کر رہے ہیں اس کو صرف ایک تصویر کی بنیاد پہ جی بنا کے چونکہ پیر بچوں کے ننگے ہیں تو اس لیے وہ اس پہ کر دیں, میں سمجھتا ہوں کہ بڑی جاتی ہے. دوسرا یہ کہ اگر ہم نے کچھ نہیں کیا, اگر ہم نے کچھ نہیں کیا تو مجھے بتائیے پیمانہ کیا ہے. پیمانہ یہ ہے کہ ہم سرٹیفکیٹ لیں گے پی ٹی آئی سے, سرٹیفکیٹ لیں گے جماعت اسلامی سے. اچھا, آپ کیونکہ سوری وزیر اطلاعات بھی رہے ہیں اور کئی بار بنتے ہیں آپ وزیر اطلاعات, ہمیں پتہ نہیں چلتا پھر اچانک آپ چینج ہو جاتے ہیں, بٹ واز اٹ اے گڈ پکچر آپ کے خیال میں؟ یہ مطلب اس کے اوپر ایک بحث ہے. نہیں, میں تو خوش ہوا دیکھ کے تصویر. آپ کو لگتا ہے کہ وہ, مجھے تو ان بچوں کے چہروں پہ جو خوشی تھی وہ زیادہ اچھی لگی. ہاں, بٹ اس نے کچھ پرابلمس بھی ہائی لائٹ کیے کہ بلاول صاحب کے پرابلمس تو ہیں نا. اب یہ تو میں نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہے, مسائل تو ہیں علاقوں میں ہمارے, یہ تو میں نہیں کہہ رہا کہ غربت ختم ہو گئی ہے. لیکن جو دوسری بات آپ نے پوچھی, پرسیپشن کیا ہے؟ مجھے دو پرسیپشن ہے. ایک تو یہ کہ آپ کی گورننس مکمل طور پہ ناکام ہے, یہ میں آپ کے مخالفین کی بات کر رہی ہوں. دوسری کرپشن, کہ سب سے زیادہ کرپشن پیپلز پارٹی کرتی ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے کچھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے, اس کا پیمانہ کیا ہو سکتا ہے بہتر سب سے؟ انتخابات ہوتے ہیں. انتخابات, ٹھیک ہے. یا یہ کہ پی ٹی آئی والے کہیں کہ پیپلز پارٹی نے بہت اچھا کام کیا ہے, یا جماعت اسلامی کہے کہ ہم نے بہت اچھا کام کیا, یا کوئی اور ہمارا مخالف کہے کہ ہم نے بہت اچھا کام کیا, یا پیمانہ وہ ہے. دیکھیں ہم یہاں ساری چیزیں ٹھیک بھی کرتے ہیں نا, ساری چیزیں, تو مخالفوں نے پھر کچھ نہ کچھ کہنا ہے, اور ان کو کہنا چاہیے, ان کا حق ہے, ان کو یہی کہنا چاہیے جو وہ کر رہے ہیں. لیکن اگر 2002 کے الیکشن سے لے کر 2018 کے الیکشن تک 2 میں ہوا, 8 میں ہوا, 13 میں ہوا, 18 میں ہوا, 4 الیکشنز ہوئے, صوبہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی نشستوں میں اضافہ ہو رہا ہے. 2018 کی الیکشن میں پیپلز پارٹی نے اتنی نشستیں جیتی ہیں جو تاریخ میں نہیں جیتی. ذوالفقار علی بھٹو شہید کے وقت میں نہیں جیتی, شہید بے نظیر بھٹو کے وقت میں نہیں جیتی, ہم نے زیادہ جیتی نشستیں. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ تو ہم کر رہے ہیں نا. اب اگر یہ لوگ کہیں نہیں سب اندھے ہیں, بیوقوف ہیں, پاگل ہیں, سب آپ کو ووٹ کر رہے ہیں, باقی ملک میں سارے عقل مند باشعور لوگ ہیں, یہاں سارے بیوقوف لوگ ہیں, تو لوگوں کے سیاسی شعور کو اس طرح سے نہیں رد کرنا چاہیے. اور جہاں تک کراچی کی بات ہے, کراچی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے. آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ایم کیو ایم کی نشستیں ایم این اے کی کراچی میں 4 ہیں, ہماری 5 ہیں. اگر لیاری کا الیکشن ہو جاتا تو ہماری 6 ہو جاتی. تو ہم جو ہے آگے جا رہے ہیں. میری نشست جس سے میں جیتا ہوں, پیپلز پارٹی کبھی نہیں جیتی تھی, کبھی بھی نہیں. 17 میں ہم جیتے, 18 میں ہم جیتے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ بھی ہم جیتیں گے, اور نشست بھی ہم جیتیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ کراچی شہر. اچھا, کچھ مرکز کی طرف اگر ہم دیکھیں تو مرکز میں ایم کیو ایم ظاہرہ آپ کی اتحادی ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اتحاد توڑ دیں گے. ابھی ایک دھمکی یہ بھی ہے کہ اگر ہمارے کراچی کے جو ایشوز ہیں, سندھ کے جو ایشوز ہیں پولیٹیکل, وہ ریزالو نہ ہوئے, اور زرداری صاحب نے اس اتحاد میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کیا تھا اور ضمانت دی تھی بڑے لیڈرز نے, تو خطرہ ہے کوئی اتحاد کو؟ ڈز اٹ ریئلی میٹر کہ ایم کیو ایم الگ ہو جائے گی اور حکومت گر جائے گی مرکز میں؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر جماعت کو یہ حق ہے کہ اپنا فیصلہ کرے. وہ ظاہر ہم کسی کو فورس نہیں کر سکتے کہ آپ یہ فیصلہ کریں, آپ وہ فیصلہ کریں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کمٹمنٹس ہم نے کی تھیں, جو قابل عمل ہیں یا تھیں, ہم نے ان پر نیک نیتی سے عمل درآمد کیا ہے. اگر اب ظاہر ہے بہت ساری چیزیں یہ مناسب نہیں ہے کہ میں ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے کہوں, اگر بہت ساری چیزوں میں تاخیر ہوئی تو اس میں شاید صرف قصور ہمارا نہیں ہے, کوئی اور وجوہات بھی ہو سکتی ہیں. اگر کہیں سے یہ تاثر ہے کہ جی الیکشن ملتوی ہو جانے چاہیے, تو الیکشن ملتوی کرنے کا کوئی کلاز جو ہے اس ایگریمنٹ کا حصہ نہیں ہے. جو چیزیں اس معاہدے کے اندر شامل ہیں ہم نے اس کے اوپر عمل درآمد کیا ہے. اگر حلقہ بندیوں کی وہ بات کرتے ہیں, مطلب ایک بڑی کامن سینس کی بات آپ سے پوچھ رہا ہوں, ایک کام جو دسمبر 2021 میں ہو چکا, 2022 کے اپریل میں بیٹھ کے ہم یہ کیسے معاہدہ کر لیں گے کہ جی وہ والی جو حلقہ بندیاں تھیں ان کو ہم بیٹھ کے آپ کے ساتھ ٹھیک کریں گے. اگر یہ لکھا ہے معاہدے میں, اگر یہ لکھا ہے کہ بلدیاتی حلقہ بندیاں جو الیکشن کمیشن نے کی ہیں ہم ان کو ختم کر کے نہیں کریں گے, تو میں آپ کا جواب دوں. لیکن میرا خیال ہے کہ شاید جو لکھا ہے اس کو جب آپ پڑھیں گی, اور یہ جو تناظر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے, قانون کو حق دیتا ہے, پہلے ہو چکی ہیں ساری چیزیں, اس کو انڈو کرنے کا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے قانون میں, آئین میں, تو وہ شاید تو اتحاد کو کوئی خطرہ نہیں ہے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ مرکز بھی یہ لوگ چھوڑیں گے؟ میرا خیال ہے کہ جب آپ اس قسم کے فیصلے کرتے ہیں نا کہ جی وفاقی حکومت کا ہمیں حصہ رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے, تو آپ صرف ایک چیز کو مد نظر نہیں رکھتے کہ جی ہماری یہ بات نہیں مانے گی تو ہم یہ کر لیں گے. اچھا, آخر میں مجھے بتائیے کہ آپ سوچتے ہیں پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہوگا؟ کہ ایک بات ہے, کبھی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی بات آتی ہے, کبھی آتا ہے ایک نگران سیٹ اپ ہو لمبا چوڑا, کیا واقعی یہ باتیں کہیں پہ؟ دیکھیے, پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی ایسے اقدام کی شدت کے ساتھ مخالفت کرے گی جو ماورائے آئین ہو.
اگر آئین میں کسی چیز کا پروویژن نہیں ہے تو وہ کسی صورت میں نہیں ہونا چاہیے. اور ٹیکنوکریٹ حکومت جو ہے وہ کہیں نہیں لکھی ہوئی ہے کہ ہوگی. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سارے ایکسپیریمنٹ جو ہیں وہ ماضی میں یہاں بھی ہوئے ہیں, بنگلہ دیش میں بھی ہوئے ہیں, بہت ساری جگہوں پہ ہوئے ہیں, سارے ناکام ہوئے ہیں. اس ملک کا جو بہتر اور روشن مستقبل صرف ایک چیز کے پیچھے ہے کہ آپ آئین کے مطابق ملک کو چلنے دیں, پاکستان کی سیاست کو آزاد کریں اور لوگوں کے اوپر فیصلہ کرنے کا جو حق ہے ان کا ان کو چھوڑ دیں. الیکشن ہوں گے 2023 میں انشاءاللہ عام انتخابات, انشاءاللہ تعالیٰ. اور پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ زرداری صاحب واقعی ان کی سفارش کر سکتے ہیں کہ وہ پی ڈی ایم کے وزیر اعلیٰ بن جائیں تھوڑے دنوں میں, کیونکہ وہ بھی ایک جھگڑا ہے جس کو کہیں نہ کہیں. مجھے نہیں لگتا ایسے, وہ فارغ ہو جائیں گے. فارغ ہو جائیں گے. تھینک یو سو مچ سعید غنی صاحب جی, آپ نے گفتگو سنی. پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سعید غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمیں جوائن کریں پاکستان کے معروف صحافی تجزیہ کار رضا رومی صاحب. رضا, سنس یو آر ان لاہور, تو بتائیے کیا خبریں لاہور کی؟ پرویز الہی صاحب کی کرسی واقعی خطرے میں ہے اور اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں وہ یا نہیں لے رہے؟ دیکھیے, کوشش تو پوری جاری ہے کہ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ کے عہدے سے ہٹا دیا جائے. کم از کم نون لیگ کی تو مکمل اس کے اوپر جو ہے بڑا فوکس اس وقت کام جاری ہے. اور بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب ان کے پاس اعتماد کے ووٹ کے لیے بھی پورے نمبر نہیں ہیں, کیونکہ اگر نمبر ہوتے تو اس وقت تک تنزیلہ وہ اعتماد کا ووٹ لے چکے ہوتے. اور ابھی کوئی 6-7 ایم پی ایز جو ہیں جن کا ذکر آ رہا ہے کہ وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں, ان کی جو ٹوٹل پارٹی ہے, اسٹرینتھ جو ان کی ہے پنجاب اسمبلی میں. لیکن ظاہری بات ہے کہ دوسری سائڈ پر بھی یہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ کس طرح سے نون لیگ جو ہے وہ اتنے کانفیڈنس سے کہہ رہی ہے کہ وہ ان کو اس عہدے سے ہٹا سکتی ہے, کیونکہ نون لیگ کے پاس خود نمبر پورے نہیں ہیں. تو اس وقت ایک صورتحال عجیب و غریب بن چکی ہے. اس میں یقیناً ایک رول کورٹس کا بھی ہوگا, لیکن کوئی نہ کوئی تبدیلی جو ہے وہ ضرور رونما ہوگی اگلے آنے والے چند دنوں یا ہفتے بھر میں ہی. اور وہ اب دیکھتے ہیں کہ کیا اس کی شکل نکلتی ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ سیاسی جو عدم استحکام ہے وہ بالکل جاری رہے گا, اور آپ نے دیکھا ہے کہ اس کا معیشت پہ کتنا برا اثر پڑا ہے. اور ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کو یہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی, بنیادی بات یہ سمجھ آ رہی کہ ملک کی اکانومی کے ساتھ, معیشت کے ساتھ, لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ جو ہے وہ بالکل نہیں کیا جا سکتا, اس کو بند ہو. اچھا رضا, اس میں ایک اور بڑی دلچسپ بات ہو گئی ہے کہ عمران خان اور پرویز الہی کا جو ریلیشن شپ ہے وہ بھی لو ہیٹ ریلیشن شپ لگتا ہے. ایک دن پرویز الہی صاحب اتنا اچھا بیان دیتے ہیں, عمران خان صاحب کو بڑا زبردست آدمی کہتے ہیں, دوسرے دن وہ بالکل ایسا بیان دیتے ہیں جو عمران خان صاحب کی پالیسی اور ان کے موقف سے مکمل طور پہ ہٹ کے ہوتا ہے. تو اس کی کیا وجہ آپ کے خیال میں؟ وہ کیا ہے, غالب کا مصرع ہر چند ہے کہ نہیں ہے, تو ان کا آپس میں جو لو ہیٹ ریلیشن شپ, آپ نے بالکل صحیح کہا تنزیلہ, وہ دیکھیے وہ دو طرف سے جو ہے وہ اس وقت کھنچ رہے ہیں. ایک سائڈ پہ تو ان کی پرانی جو ایک دائمی اتحاد ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, وہ اسٹیبلشمنٹ کی قافلی جو ہے کنگز پارٹی ہے, اور تھی, ہے اور رہے گی. کوئی اس کی حیث میں تبدیلی نہیں ہونے والی. لیکن دوسری جانب انہوں نے جو اتحاد کیا ہے عمران خان کے ساتھ, اسی کی بدولت ان کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ بھی مل گئی ہے. اس وزارت اعلیٰ صرف وزارت اعلیٰ تو نہیں ہوتی, ان کو 100 ارب روپے سے زیادہ کے منصوبے ملے ہیں اپنے حلقوں میں, ڈسٹرکٹس جو ان کے 2 ہیں جہاں پہ ان کی سیٹیں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری باتیں سرکولیٹ کر رہی ہے مارکیٹ میں. لاہور کا ماسٹر پلان انہوں نے اپروو کر دیا ہے, جس میں کہ ریل اسٹیٹ والوں کی اور بلڈرز کی ان سب کی واہ واہ اور چاندی ہو رہی ہے. تو یہ سارے جو معاملات ہیں, اس سے یہی لگتا ہے کہ وہ اتنی جلدی سے چھوڑیں گے نہیں یہ جو اپنی وزارت اعلیٰ ہے. جی تو شہباز شریف صاحب کے لیے ظاہر ہے ایک تو معاشی چیلنج کا آپ نے ذکر کیا, اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ کچھ حالات کو بہتری کی طرف لے کر جا سکتے ہیں؟ دیکھیے تنزیلہ, بات یہ ہے کہ ایک جو ہے بہت بڑا اس وقت چیلنج شہباز حکومت کے لیے جو ہے وہ پیسوں کا, ڈالرز کا بندوبست کرنا ہے, جس کے بنا کہ اگر وہ نہیں ہوتا اگلے چند ہفتوں میں تو ہم تیل کی جو ہماری امپورٹس ہیں وہ بھی رک جائیں گی, کوکنگ آئل کی امپورٹس رک جائیں گی, چائے کی پتی تک تو ہم باہر سے منگواتے ہیں, اب تو گندم بھی باہر سے آتی ہے جو ہمارے حال کیا زراعت کا, اور اس سال سیلاب بھی آ گئے.
تو شہباز حکومت تو اس وقت ایک سنگین موڑ پہ کھڑی ہوئی ہے. آپ نے دیکھا اسی لیے آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ اس وقت سعودی عربیہ اور یو اے ای کے دورے پر ہیں. دیگر معاملات کے علاوہ سب سے بڑا معاملہ تو یہی ہے کہ بھائی جان پیسے دے دیو نہیں تو مر گئے آپ. اور ادھر شہباز شریف نے چینی وزیر اعظم کو بھی فون کیا ہے, آپ نے دیکھا ہے, وہ بھی ایک پورا سلسلہ اس وقت جاری ہے. تو یہ شہباز حکومت کے لیے بڑا چیلنجنگ ٹائم ہے, لیکن ظاہری بات ہے کہ پاکستان کے دوست ممالک جو ہیں وہ پاکستان کو اس طرح سے ڈوبنے نہیں دیں گے, اور وہ اس سے بھی شرط لگائیں کہ آپ آئی ایم ایف سے جو ہے ڈیل کریں. اس کے لیے ان کو مزید غیر مقبول فیصلے کرنے پڑیں گے, مثلا بجلی کی قیمتیں بڑھانی پڑیں گی, گیس کی قیمتیں بڑھانی پڑیں گی, اور بھی دیگر مہنگائی میں اضافہ ہوگا. لیکن یہ کڑوی گولی کھانی پڑے گی ڈار صاحب کو بھی, شہباز شریف کو بھی, نواز شریف کو بھی. اور یہ بچ تو جائیں گے لیکن مارکیٹ میں اور الیکٹریٹ کے سامنے پٹ جائیں گے بڑی بری طرح. اچھا, عمران خان صاحب کی سیاست کے حوالے سے ظاہر ہے بہت خبریں گرم ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ اس وقت میں پی ٹی آئی سے لوگ چلے جائیں گے اور ایک کوئی فارورڈ بلاک کی بات ہو رہی ہے, ایک الگ جماعت کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیے سب سے پہلی تو بات ہے کہ ابھی تو خان صاحب کو کوئی نہیں چھوڑا. یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ وہ چھوڑ رہے ہیں, یہ ایسی خوش فہمیاں ہیں. خان صاحب اس وقت اپنی مقبولیت کے عروج پر ہے, جو ان کا 22 سالہ 24 سالہ جو بھی کریئر کا وہ ذکر کرتے ہیں. اب وہ کہیں جا کے تو حقیقی سیاستدان بنے ہیں, اتنی تپسیا اور اتنے لاڈ پیار کے بعد اور اتنے تجربات اور حادثات کے بعد. تو اس وقت تو ان کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کو پتا ہے کہ جب وہ الیکشن لڑیں گے, عمران خان کے ساتھ ہوں گے, تو وہ یقینی طور پہ الیکشن جیتیں گے. تو ابھی تو کوئی ان کو نہیں چھوڑا. دیکھیے چھوڑتے اس وقت ہے پاکستان میں ہسٹری میں جب اسٹیبلشمنٹ ایک تہیہ کرتی ہے کہ اب وقت آ گیا ہے انٹرونشن کا, سافٹ انٹرونشن یا ہارڈ انٹرونشن. اور پھر آپ کو یاد ہے کہ 2017 اور 18 میں جس طرح سے پی ایم ایل این سے لوگوں کو توڑا گیا تھا, وہ والا پروسیس ہے. اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ہے نون لیگ کے ساتھ, پی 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 کے ساتھ, پوری 2 دہائیوں 3 دہائیوں کی تاریخ ہے. تو ابھی تو کوئی ان کو نہیں چھوڑا. ابھی تو اس وقت چھوڑیں گے جب ان کو یہ دکھائی دے گا کہ عمران خان صاحب اگلے انتخابی میدان میں نہیں ہے. اس کی 2 ہی صورتیں ہو سکتی ہیں, یا عمران خان صاحب جیل میں, یا عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائیں, یا ان کے یا ایک بڑا واضح سگنل آ جائے کہ اب دوبارہ ان کو اقتدار نہیں مل رہا. جی بہت شکریہ رضا رومی ہم سے بات کرنے کے لیے. سینئر صحافی تجزیہ کار رضا رومی ہمارے ساتھ تھے. جی گفتگو آپ نے سنی مہمانوں کی. آج کے لیے پروگرام سے اتنا, انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.